فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ابھی ایک بار پھر نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محفل کو آراستہ کر لیا جائے، اس کے لیے میں آواز دینا چاہتا ہوں شاعر اسلام جناب ارشاد صاحب کو اس شعر کے ساتھ کہ کچھ ایسی بے خودی ہے تیرے انتظار میں، کچھ ایسی بے خودی ہے تیرے انتظار میں، تصویر بن چکا ہوں تیرے انتظار میں، آہٹ ٹکان در پہ نظر دل میں اشتیاق، آنکھوں کے اشک سوکھ گئے تیرے انتظار میں۔ بھائی پر حضرت جناب ارشاد صاحب، السلام علیکم۔ سب سے بڑی خوشی کی بات ہے، سب سے بڑی مسرت کی بات ہے کہ امام الانبیاء کا دنیا میں تشریف لانا ہے۔ متوجہ ہو بھائی؟ سب سے بڑی خوشی ہے، سب سے بڑا غم، سب سے صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی حدیث کی اشارے سے عثمان فرمائے نئے انداز میں کہ شق القمر کا واقعہ دیکھا جوان نے، شق القمر کا واقعہ دیکھا شق القمر کا واقعہ دیکھا جہان نے، شق القمر کا واقعہ دیکھا جہان نے،
دیوانا رسول کا اور موسیٰ کا وہ دور پہ جانا ہوا تو کیا درخواست ہے آپ حضرات سے ارشاد